الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا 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 صلوا عليه وسلموا تسليما بابا جی بلند درود پاک پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا نعمت اللہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد تمامی احباب اول آخر درود پاک ایک مرتبہ سورہ فاتحہ شریف تین مرتبہ اخلاص شریف پڑھو اور دعائے خیر فرمان گے جگر گوشائے حضور سلطان والا عارفین صاحبزادہ والا مرتبت پیر طریقت راہبر شریعت واقف رموز و حقیقت منبع جود و سخا صاحبزادہ الحاج خالص سلطان القادری دامت برکاتہم العالیہ آپ دعائے خیر فرمان گے اور جڑے احباب کوئی بد نظمی دا مظاہرہ کرنے دی ضرورت نہیں لنگر شریف دعائے خیر دے دورانیے تک تواڈے درمیان پہنچ جائے گا بد نظمی کرنے دی ضرورت نہیں تے با ادب طریقے دے نال اس جگہ تو علماء مشائخ نو تساں علماء کرام مشائخ عظام نو رستہ دے دینا ہے کوئی بندہ ادھر دا ادھر داخل ہون دی کوشش نہ کرے اللہ رب العزت پنج گانے نماز عمل صالح دی توفیق عطا فرمائے تو السلام علیکم یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ وسلم علیک علی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ اے خالق کل اے مالک کل اے رازق کل اے رب ذوالجلال والاکرام جو کچھ پڑھا گیا اس کا ثواب محفل کا ثواب ختم و درود کا ثواب تام کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اپنے بارگاہ مقدس میں قبول فرماتے ہوئے اس کا ثواب نبیوں کے نبی رسولوں کے رسول انبیاء کے تاجدار اما آمنہ کے لال حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں پیش کرتے ہیں سرکار کی ذات پاک تک ثواب پہنچا پیارے حبیب لبیب کے صدقے تام کا ثواب کلام کا ثواب ختم و درود کا ثواب محفل کا ثواب تمام انبیاء کرام تمام اصحاب کرام حضور کی ازواج مطہرات اہل بیت اطہار تمام شہداء تمام ائمہ مجتہدین کی پاک روحوں کو پیش کرتے ہیں ان کے ارواح تک ثواب ہو جا کلام پاک کا ثواب تام کا ثواب ختم و درود کا ثواب شہداء کربلا شہداء بدر و حنین کی پاک روحوں کو پیش کرتے ہیں ان کے ارواح تک ثواب ہو جا الہ العالمین تام کا ثواب کلام کا ثواب ختم و درود کا ثواب اس محفل کا ثواب
پیارے حبیب لبیب کے صدقے تمام اولیاء عظام سلسلہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سروردیہ شاذلیہ قلندریہ اویسیہ کے پاک روحوں کو پیش کرتے ان کے ارواح تک ثواب پہنچا، کلام پاک کا ثواب، تام کا ثواب، ختم و درود کا ثواب، محفل کا ثواب، تمام مسلمین والمسلمات، تمام مومنین والمومنات کی پاک روحوں کو پیش کرتے ہیں ان کے ارواح تک ثواب پہنچا، اور کلام پاک کا ثواب، تام کا ثواب، ختم و درود کا ثواب، محفل کا ثواب، خصوصاً بالخصوص حضرت علامہ قاری و حافظ مشتاق احمد سلطانی رحمۃ اللہ علیہ کی پاک روح کو پیش کرتے ہیں، ان کی روح تک ثواب پہنچا۔ اللہ العالمین ان کے درجات کو بلند فرما، ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا۔ اللہ العالمین ان کی قبر کو مرجع خلائق بنا۔ اے خالق، اے مالک، اے رازق، حشر میں انہیں سرخرو فرما۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اللہ العالمین ان کے پسماندگان کو شاد و آباد فرما، ان کے فرزندگان مظہر صاحب، یاسین صاحب اور محمد امین صاحب، ان کو شاد و آباد فرما۔ ان کے بھتیجوں کو عزت و آبرو اور بھائیوں کو عزت و آبرو والی زندگی عطا فرما۔ اللہ العالمین ان کے اس فیضان کو عام و جام فرما۔ جتنے بھی عقیدت مند مریدین اور ان کے محبین جو تنہا رہ گئے ہیں ان کے بعد، یا اللہ ان سب کو علامہ مشتاق احمد سلطانی صاحب کے طریقہ کار پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ان کے فیض کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ العالمین جتنے بھی علماء، مشائخ، سادات اور یہ بزرگان دین اور عاشقان مصطفیٰ علامہ صاحب کے رسم چہلم کی تقریب میں شریک ہوئے اور انہوں نے ہمدردی اور محبت کا ثبوت دیا، ساتھ دینے کا ثبوت دیا، اللہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے ان سب کی عمروں میں برکت عطا فرما، ان کے سب کے علم و عمل میں برکت عطا فرما، ان سب کی دعاؤں کو علامہ صاحب حافظ صاحب مشتاق احمد صاحب کے روح کو ثواب کے لیے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما۔ اللہ العالمین اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس مقدس محفل کے طفیل بیماروں کو شفا عطا فرما، قرض داروں کے قرض معاف فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما، بے دینوں کو نبی کا سچا دین عطا فرما، اور ہم سب کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روز مقدس کے سامنے درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ ربنا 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 تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنۃ مع الابرار، یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد نبی الامی علی آلہ و صحابہ اجمعین۔ یا اللہ اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے حافظ محمد یاسین صاحب مشتاق کو شاد و آباد فرما، اور ان کے آواز میں اور علم میں مزید برکت عطا فرما، اور انہیں کامیابی کامرانی سے ہمکنار فرما۔ یا اللہ ان کے علامہ صاحب کے جتنے بھی فرزندان ہیں ان سب کو اپنے والد گرامی کے مشن کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرما، اور علامہ حافظ امتیاز احمد سلطانی صاحب کی عمر دراز فرما، اور ان کی آواز میں مزید تاثیر عطا فرما اور علم و حکمت نصیب فرما۔ اے مالک، اے خالق، اے رازق، جس طرح علامہ سید برہان حیدر شاہ صاحب نے پیاری گفتگو فرمائی، اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما، ان کی صحت میں برکت عطا فرما، اور جس طرح ان کا فیضان جاری ہے اسی طرح جاری و ساری فرما۔ یا اللہ ہم مانگ نہیں سکتے، تو عطا کر سکتا ہے، جھولیاں ہماری تنگ ہیں، رحمت تیری وسیع ہے، اپنی خاص رحمت سے ہم سب کی خالی جھولیوں کو بھرپور فرما، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کی مرادوں کو پورا فرما، ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرما۔ خوار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، جو کچھ بھی ہیں لیکن مولا تیرے محبوب کی امت میں ہیں۔ یا الہی بخش دے، بخش دے، بخش دے، بخش دے مصطفیٰ کے واسطے، مشکلیں حل کر مشکل کشا کے واسطے۔ یا رب تو کریمی و رسول تو کریم، سد شکر ہستے ان کے میان دو کریم۔ ان صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی ہی محمد و علی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔